اور आओ दीन सीखें हम और आप दीन सीखें और आपसे मुलाकात और एक है अहम बात और आओ दीन सीखें हम और आप दीन सीखें हम और आप अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, इस वक्त मौजूद हैं कराची के एक इलाके मलीर मॉडल कॉलोनी। आपके लिए एक सिलसिला लेके आए जिसका नाम है हम और आप मदनी चैनल के साथ। हम और आप दीन सीखें हम और आप। इसमें दो सेगमेंट होते हैं। पहला सेगमेंट मुकाबला। मकसद मुकाबला नहीं, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम मुख्तलिफ अंदाज से इल्म दीन हासिल करें। हम मदनी चैनल देखकर भी इल्म दीन हासिल कर सकते हैं। हम दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन के बयानात सुनकर भी इल्म दीन हासिल कर सकते हैं। हम अपने असातिज़ाए कराम के पास बैठकर भी इल्म दीन हासिल कर सकते हैं। दूसरा सेगमेंट आपकी ज़हानत। इसमें मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी और मुख्तलिफ ताजुरों से हम इल्मी गुफ्तगू करते हैं। आइए हम सिलसिले की तरफ बढ़ते हैं। हम और आप दीन सीखें हम और आप। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मुकाबले की तरफ बढ़ने से पहले हमारे निगरान साहब की तरफ आएंगे और हमारे साथ इरफान साहब मौजूद हैं और ये टाउन निगरान है। दावत इस्लामी का इतना खूबसूरत इंफ्रास्ट्रक्चर, 200 से जायद मुमालिक में दावत इस्लामी दीन मतीन की खिदमत कर रही है और अल्हम्दुलिल्लाह इतना ज़बरदस्त ये निज़ाम है। ये कैसे चलता है, हम इनकी तरफ बढ़ते हैं। इरफान भाई मदनी चैनल के नाजरीन को बताएं कि दीनी काम की एक्टिविटीज़ के हवाले से हमारे मदनी चैनल के नाजरीन को बताएं कि किस अंदाज से ये किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दावत इस्लामी के मुख्तलिफ़ शोबाजात हैं, दावत इस्लामी की मुख्तलिफ़ टाउन्स हैं, डिस्ट्रिक्ट हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस वक्त कोरंगी डिस्ट्रिक्ट में हैं। दावत इस्लामी मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट पे कराची में डिस्ट्रिक्ट के तौर पर, टाउन के तौर पर ज़िम्मेदारियों का जो है वो तयन किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भी यहाँ टाउन की ज़िम्मेदारी है और अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने हमें बहुत ही प्यारा मकसद अता फ़रमाया है कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। और इस मकसद को पाने के लिए दावत इस्लामी के अमीर अहले सुन्नत ने हमें 12 दीनी कामों का तोहफ़ा अता फ़रमाया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ज़ेली हलकों में 12 दीनी कामों की बहारें हैं। आप भी दावत इस्लामी के साथ अमली तौर पर जो है वो शामिल हो जाइए, इंशाअल्लाह दोनों जहां में बेड़ा पार हो जाएगा इंशाअल्लाह। हम और आप दीन सीखें हम और आप। अमीर अहले सुन्नत की तहरीर करदा कुतुब और रसाइल के कुछ नाम बयान किए जाएंगे। हमारे हाजरीन में से दो इस्लामी भाइयों के दरमियान मुकाबला होगा। पहले एक इस्लामी भाई बताएंगे, फिर दूसरे इस्लामी भाई बताएंगे। आइए हम इस्लामी भाई की तरफ बढ़ते हैं। हमारे मदनी चैनल के नाजरीन को बताएं कि क्या नाम है और क्या मसरूफियत है। मेरा नाम एहसन अत्तारी है और मैं कंपनी में एज अ टीम लीड काम करता हूँ एचआर के डोमेन में। जी, मसरूफियत है और एहसन भाई हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ एक और इस्लामी भाई मौजूद हैं, इनकी तरफ बढ़ते हैं। हमारे मदनी चैनल के नाजरीन को बताएं कि क्या नाम है और क्या मसरूफियत है। मेरा नाम तनवीर अली है और एक प्राइवेट फार्म है, उधर मैं ऑपरेशन मैनेजर हूँ। जी, हमारे साथ तनवीर भाई भी मौजूद हैं, एहसन भाई भी मौजूद हैं। अमीर अहले सुन्नत की तहरीर करदा कुतुब और रसाइल कुछ बयान की जाएंगी। गुस्से का इलाज, जुल्म का अंजाम, टीवी की तबाहकारियाँ, खुदकुशी का इलाज, करामाते फारूक आजम, मीठे बोल, करामाते उस्मान गनी, जन्नती महल का सौदा, कब्र की पहली रात, कब्र वालों की 25 हिकायत, फैज़ान सुन्नत, गीबत की तबाहकारियाँ, पर्दे के बारे में सवाल जवाब, घरेलू इलाज, रफ़ीकुल हरमैन, नमाज के अहकाम, नेकी की दावत, वसाइल बख्शिश, मैं सुधरना चाहता हूँ, अनमोल हीरे। जी एहसन भाई शुरू करें। गीबत की तबाहकारियाँ, गीबत की तबाहकारियाँ, जन्नती महल का सौदा, जन्नती महल का सौदा, फैज़ान सुन्नत, फैज़ान सुन्नत, करामात फ़ारूक आज़म, करामाते फारूक आज़म, रफ़ीकुल हरमैन, रफ़ीकुल हरमैन, करामात उस्मान गनी, करामाते उस्मान गनी, नमाज के अहकाम, नमाज के अहकाम, मीठे बोल, मीठे बोल, मैं सुधरना चाहता हूँ, मैं सुधरना चाहता हूँ, जुल्म का अंजाम, जुल्म का अंजाम, अनमोल हीरे, अनमोल हीरे, टीवी की तबाहकारियाँ, टीवी की तबाहकारियाँ, वसाइल बख्शिश, वसाइले बख्शिश, गुस्से का इलाज, गुस्से का इलाज। जी एहसन भाई, नेकी की दावत, नेकी की दावत,
خودکشی کا علاج۔ خودکشی کا علاج۔ ہمارے ساتھ احسن بھائی بھی موجود ہیں، تنویر بھائی بھی موجود ہیں، اور یہ دونوں مقابلہ جیت چکے ہیں ماشاءاللہ۔ چلیں جی، احسن بھائی اور تنویر بھائی کو تحفے بھی دی جائیں گے، اور ان کو رسالے بھی دیے جائیں گے، عطر بھی دی جائے گی، اور تسبیح بھی دی جائے گی۔ گھریلو مسجد بنانا سنت ہے، یہ بھی رسالہ ان کو تنویر بھائی کو بھی دیا جا رہا ہے، عطر بھی دی جا رہی ہے، اور تسبیح بھی دی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ۔ اور ہمارے ساتھ احسن بھائی بھی موجود ہیں، احسن بھائی کو بھی یہی رسالہ دیا جا رہا ہے، اور عطر بھی دی جا رہی ہے، اور یہ تسبیح بھی دی جا رہی ہے۔ ہم اور آپ دین سیکھیں، ہم اور آپ۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اس راؤنڈ کی خصوصیت یہ ہے کہ ہمارے حاضرین میں دو اسلامی بھائیوں کو کچھ احادیث مبارکہ یاد کروائی جاتی ہیں، اور کچھ احادیث مبارکہ بیان کی جائیں گی۔ ہمارے حاضرین میں سے دو اسلامی بھائیوں کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ پہلے ایک اسلامی بھائی بتائیں گے، پھر دوسرے اسلامی بھائی بتائیں گے۔ جو اسلامی بھائی رک جائیں گے، سامنے والے اسلامی بھائی جیت جائیں گے۔ ہمارے حاضرین میں دو اسلامی بھائی یہاں موجود ہیں۔ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو بتائیں کہ کیا نام ہے اور کیا مصروفیت ہے۔ میرا نام شہمیر پرویز ہے اور میں میٹرک کلاس کا طالب علم ہوں۔ میرا نام عثمان ہے اور میں فرسٹ ایئر میں ہوں۔ جی، ہمارے ساتھ شاہمیر بھائی بھی موجود ہیں، اور ہمارے ساتھ عثمان بھائی بھی موجود ہیں، اور کچھ احادیث مبارکہ بیان کی جائیں گی، اور ان کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ لعنتی ہے وہ جو کسی مسلمان کو نقصان پہنچائے یا اسے فریب دے۔ آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ محبت رکھے گا۔ جب تم ان لوگوں کو دیکھو جو میرے صحابہ کرام کو برا کہیں تو کہو کہ تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہے۔ اللہ بغیر وضو کے نماز قبول نہیں فرماتا، اور نہ حرام مال سے صدقہ قبول فرماتا ہے۔ دعا عبادت کا مغز ہے، نظر لگ جانا حق ہے۔ جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے تو وہ اپنے مہمان کی تعظیم کرے۔ قیامت کے دن مومن کے میزان میں حسن اخلاق سے زیادہ وزنی کوئی شے نہیں ہوگی۔ جو شخص علم کی تلاش میں سفر اختیار کرے، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے گزرا تو وہ اپنی قبر میں نماز ادا کر رہے تھے۔ جب تو نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کر لی تو تو نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ جی، ہمارے ساتھ شامیر بھائی بھی موجود ہیں، عثمان بھائی بھی موجود ہیں۔ جی شامیر بھائی شروع کریں۔ دعا عبادت کا مغز ہے۔ دعا عبادت کا مغز ہے۔ میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے گزرا تو وہ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے تھے۔ میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے گزرا تو وہ اپنی قبر میں نماز ادا کر رہے تھے۔ لعنت ہو اس شخص پہ جو کسی مسلمان کو نقصان پہنچائے یا اسے فریب دے۔ لعنتی ہے وہ شخص جو کسی مسلمان کو نقصان پہنچائے یا اسے فریب دے۔ جب تم نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کر دی تو تم نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ جب تم نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کر دی تو تو نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ جب تم اس شخص سے ملو جو صحابہ کرام کو برا بلا کہے تو اسے کہو کہ تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو۔ جب تم ان لوگوں کو دیکھو جو میرے صحابہ کرام کو برا کہتے ہیں تو کہو کہ تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو۔ شامیر بھائی بھی ہیں، عثمان بھائی بھی ہیں، اور یہ بہت اچھے انداز سے دونوں مقابلہ جیت چکے ہیں۔ ہمارے شامیر بھائی کو ایک رسالہ دیا جا رہا ہے، اور ایک عطر دی جا رہی ہے، اور ایک تسبیح دی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اور ہمارے ساتھ عثمان بھائی بھی ہیں، اور عثمان بھائی کو بھی ایک رسالہ دیا جا رہا ہے، اور ایک عطر دی جا رہی ہے، اور ایک تسبیح دی جا رہی ہے۔ ہم اور آپ دین سیکھیں، ہم اور آپ۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے ساتھ ایک اسلامی بھائی موجود ہیں، ان کی طرف بڑھتے ہیں۔ نیک اعمال کو یہ سندھی لینگویج میں ٹرانسلیٹ کریں گے۔ آئیے ان کی طرف بڑھتے ہیں، ان سے نام پوچھتے ہیں، کیا مصروفیت ہے۔ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو بتائیں کہ کیا نام ہے اور کیا مصروفیت ہے۔ میرا نام عبدالستار اتاری ہے اور میرا چھوٹا سا اپنا کاروبار ہے۔ اچھی نیتیں کی، چھا تمام جائز کمن کا پہلا سٹھی سٹھی نیتیں کیوں، پانچوں نمازیں با جماعت ادا کی، پنج نماز با جماعت تکبیر اولا سے ادا کیوں، ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی، ہر نماز سے پہلا نماز جی دعوت ڈنی، رات میں سورۃ الملک پڑھ یا سن لی، رات ماں سمن کا پہلا سورہ ملک بدھی یا سنی،
ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ، سورۃ الاخلاص پڑھی. ہر نماز کا پو آیت الکرسی تسبیح فاطمہ ऐं سورہ اخلاص پڑھی. 313 بار درود پاک پڑھے. چھا اج تمام 313 بار درود پاک پڑھو. آنکھوں کو گناہوں سے بچایا. اکھن کے گناہ سان بچاयो. کانوں کو گناہوں سے بچایا. کنن کھا گناہ کا بچاयो. اذان و اقامت کا جواب دیا. آزان ऐं اقامت جو جواب ॾिनो. غصے کا علاج کیا. غصے جو علاج کयो. اپنے نگران کی اطاعت کی. پانچے نگران جی اطاعت کئی. آپ اور جی کہہ کر بات کی. آپ اور جی چئی ڳالهايو. فجر کے لیے جگایا. فجر جے لا مسلمان کے دوسروں جگايو. کے گھروں میں جاگنے سے بچے. ॿियनि जे घरनि में ताका झाकी करण खां बचिया. گھر درس ہوا. घर दर्स ॾिनो. مسجد درس دیا یا سنا. مسجد درس ॾिनो या ॿुधो. سنت کے مطابق لباس پہنا. سنت जे مطابق لباس پاयो. زلفیں رکھنے کی سنت پر عمل ہے. زلفیوں رکھण जे سنت تے عمل آئے. ہمارے ساتھ عبدالستار بھائی موجود ہیں اور یہ بہت اچھے انداز میں سندھی لینگویج میں نیک اعمال کو ٹرانسلیٹ کیا اور ان کو ایک رسالہ دیا جا رہا ہے، ایک عطر دی جا رہی ہے اور ایک تسبیح دی جا رہی ہے. بہت شکریہ، جزاک اللہ. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. آئیے ہم مزید ایک اور راؤنڈ کی طرف بڑھتے ہیں. ہم اور آپ دین سیکھیں، ہم اور آپ. ہمارے حاضرین میں سے 2 اسلامی بھائیوں کے درمیان مقابلہ ہوگا. پہلے ایک اسلامی بھائی بتائیں گے، پھر دوسرے اسلامی بھائی بتائیں گے. جو اسلامی بھائی رک جائیں گے سامنے والے اسلامی بھائی جیت جائیں گے. آئیے ہم ہمارے بزرگ اسلامی بھائی کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو بتائیں کہ کیا نام ہے اور کیا مصروفیت ہے. میرا نام ساجد حسین شاہ ہے. میں ایک چھوٹا سا اپنا کام کرتا ہوں. جی ہمارے ساتھ ساجد بھائی بھی ہیں اور اپنا کاروبار بھی کرتے ہیں. اور ایک اور اسلامی بھائی کی طرف بڑھتے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں آپ کا کیا نام ہے اور کیا مصروفیت ہے. جی میرا نام محمد اکبر ہے اور کاروبار ہے چھوٹا سا. جی دونوں تاجر اسلامی بھائی ہیں اور ہمارے ساتھ ایک ساجد بھائی بھی ہیں، اکبر بھائی بھی ہیں اور تنگ دستی کے کچھ اسباب بیان کیے جائیں گے. الٹا سونا، ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھانا، دروازے پر بیٹھنا، بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھانا، قرآن مجید نہ پڑھنا، مکڑی کا جالا گھر میں رکھنا، غلط قسم کھانا، ٹوٹی ہوئی کنگھی سے کنگا کرنا، گھر میں کوڑا کرکٹ رکھنا، رشتہ داروں سے بد سلوکی کرنا، مغرب اور عشاء کے درمیان سونا، مہمان آنے پر ناراض ہونا، آمدنی سے زیادہ خرچ کرنا، داد سے روٹی کاٹنا. اور ہمارے ساتھ ساجد بھائی بھی ہیں، اکبر بھائی بھی ہیں. جی ساجد بھائی شروع کریں. الٹا ہو کر سونا. الٹا سونا، گھر میں کوڑا کرکٹ رکھنا. گھر میں کوڑا کرکٹ رکھنا، دروازے پر بیٹھنا. دروازے پر بیٹھنا، رشتہ داروں سے بد سلوکی کرنا. رشتہ داروں سے بد سلوکی کرنا، بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھانا. بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھانا، مغرب اور عشاء کے درمیان سونا. مغرب اور عشاء کے درمیان سونا، قرآن پاک نہ پڑھنا. قرآن مجید نہ پڑھنا، مہمان آنے پہ ناراض ہونا. مہمان آنے پر ناراض ہونا، مکڑی کا جالا گھر میں رکھنا. مکڑی کا جالا گھر میں رکھنا، آمدنی سے زیادہ خرچ کرنا. آمدنی سے زیادہ خرچ کرنا، غلط قسم کھانا. غلط قسم کھانا، دان سے روٹی کاٹنا. دانت سے روٹی کاٹنا. ہمارے ساتھ ساجد بھائی بھی موجود ہیں، اکبر بھائی بھی موجود ہیں اور یہ دونوں بہت اچھے انداز سے مقابلہ جیت چکے ہیں. جی ہمارے ساجد بھائی کو اور اکبر بھائی کو تحفے میں ایک رسالہ اور ایک عطر اور تسبیح دی جا رہی ہے. بہت شکریہ. چلیں ہمارے ساتھ اکبر بھائی بھی موجود ہیں. اکبر بھائی کو بھی ایک رسالہ دیا جا رہا ہے، ایک تسبیح دی جا رہی ہے اور ایک عطر دی جا رہی ہے. جی پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ آپ دیکھ رہے تھے ہم اور آپ مدنی چینل کے ساتھ. اس میں ایک سیگمنٹ ہے مقابلہ، یہ آپ دیکھ رہے تھے. ایک اور سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں، آپ کی ذہانت. اس میں مختلف شعبۂ زندگی اور مختلف تاجروں سے ہم علمی گفتگو کرتے ہیں. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. آئیے ہم ایک اور سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. ہم اور آپ دین سیکھیں، ہم اور آپ. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ ہے ہم اور آپ مدنی چینل کے ساتھ. اس میں ایک سیگمنٹ ہے آپ کی ذہانت. اس میں ہم مختلف اسلامی بھائیوں سے ہم سوالات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اسلامی بھائی موجود ہیں، ان سے نام بھی پوچھتے ہیں، ان کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو نام بتائیں. میرا نام محمد فیاض ہے. اچھا، ان سے سوال کرتے ہیں، منہ میں بدبو ہو تو کیا وہ مسجد میں جا سکتے ہیں؟
मुंह में बदबू वाला शख्स मस्जिद में नहीं जा सकता। जी नहीं, मुंह में बदबू हो तो मस्जिद में जाना हराम है। और हमारे साथ फयाज भाई का जवाब दुरुस्त है और इनको एक रिसाला दिया जा रहा है। नमाज पढ़ने के सवाबात, नमाज के 25 फजाइल, ज़मीन से दीनार निकालने वाला, 2 हालतों के अलावा नमाज मुआफ नहीं। और इसमें बहुत कुछ पढ़ सकते हैं। हमारे फयाज भाई को एक रिसाला तोहफे में दिया जा रहा है। हम और आप दीन सीखे, हम और आप। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारे साथ एक इस्लामी भाई मौजूद हैं। इनसे नाम पूछते हैं, क्या मसरूफियत है। हमारे मदनी चैनल के नाजरीन को बताएं कि क्या नाम है और क्या मसरूफियत है। मेरा नाम है आसिम इमरान अत्तारी और मैं गवर्नमेंट जॉब करता हूँ। जी, आसिम भाई हमारे साथ मौजूद हैं। आसिम भाई से एक सवाल करते हैं। आसिम भाई, मुझे बताएं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रोजाना कितनी बार खाना खाते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर सुबह खाना खाते तो रात को नहीं खाते, और जब रात को खा लिया करते तो सुबह खाना नहीं खाया करते थे। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अगर सुबह को खाना खा लेते तो रात को ना खाते, और अगर रात को खाना खाते तो सुबह को तनावुल ना फरमाते। हमारे साथ आसिम भाई का जवाब दुरुस्त है और आसिम भाई को एक रिसाला तोहफे में दिया जा रहा है। आसिम भाई बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हम और आप दीन सीखे, हम और आप। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, हमारे साथ एक इस्लामी भाई मौजूद हैं। इनकी तरफ बढ़ते हैं, नाम पूछते हैं और क्या मसरूफियत है। जी, मेरा नाम मोहम्मद आमिर है और मैं आईटी प्रोफेशनल हूँ। जी, हमारे साथ आमिर भाई भी मौजूद हैं और आईटी प्रोफेशनल हैं। आमिर भाई से एक सवाल करते हैं, कितनी उम्र में बच्चों के बिस्तर अलग करने का हुक्म है। बच्चों के बिस्तर 10 साल की उम्र में अलग कर देना चाहिए। जी, हदीस पाक में है 10 साल की उम्र में बच्चों के बिस्तर अलग कर दो। और हमारे आमिर भाई का जवाब दुरुस्त है और हमारे आमिर भाई को एक रिसाला दिया जा रहा है। आमिर भाई बहुत शुक्रिया। हम और आप दीन सीखे, हम और आप। मदनी चैनल के नाजरीन, हमारे साथ बिलाल भाई भी मौजूद हैं। हमारे साथ नातख्वां इस्लामी भाई भी मौजूद हैं। इनसे कुछ अशार भी सुनते हैं, फिर हम बिलाल भाई की तरफ आते हैं और फिर हम अपने प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ आते हैं। जी उस्मान भाई। अल्लाह करम ऐसा करे तुझे पे जहाँ में अल्लाह करम ऐसा करे तुझे पे जहाँ में दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो ए दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो। हमारे साथ उस्मान भाई भी हैं, तो उस्मान भाई को एक तस्बीह तोहफे में दी जा रही है और हमारे साथ बिलाल भाई भी हैं। इतना खूबसूरत इन्होंने एहतमाम किया, इनको एक स्पेशल तोहफा दिया जा रहा है। बहुत शुक्रिया बिलाल भाई। सिलसिला आप देख रहे हैं हम और आप मदनी चैनल के साथ। अगर ये सिलसिला आप अपने इलाके में, अपने पार्क में, अपने ग्राउंड में करवाना चाहते हैं तो हमारी मदनी चैनल की टीम से ज़रूर राब्ता करें। अल्लाह करीम से दुआ है कि हमारा यहाँ पर जमा होना, अल्लाह करीम हमारे हाजरीन नाजरीन हम सबको खैर वाली, आफियत वाली, ईमान वाली, सेहत वाली, नेकियों भरी तवील ज़िंदगी अता फरमाए। मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम और आप दीन सीखे, हम और आप दीन सीखे, हम और आपसे मुलाकात और एक है अहम बात। और आओ दीन सीखे, हम और आप दीन सीखे, हम और आप।